मैं हुबुशा खान सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो की ईद की मुबारकबाद। ट्रूडो का कहना था कि रफा समेत गजा में इंसानी मसायब का पैमाना तबाहकुन है। कैनेडा में बढ़ता इस्लामोफोबिया ईद के जश्न पर भारी है। रूस को यूक्रेन में नस्लकुशी पर जवाबदेह होने की ज़रूरत है। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि रूस यूक्रेनी शनाख्त को मिटाने की कोशिश कर रहा है। आलमी बिरादरी को यूक्रेनी बच्चों की वापसी के लिए काम करने की ज़रूरत है। इसराइली जारियत के बावजूद फलस्तीनियों के हौसले बुलंद। बारूद के साय में ईद मनाई। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि इस ईद पर गजा के बेघर मुसलमान बहुत दर्द और तकलीफ में हैं। इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू ने जंगी काबीना तहलील कर दी। स्विट्जरलैंड सरबराह इजलास ने व्लादिमीर पुतिन की जंगबंदी तजवीज़ मुस्तरद कर दी। यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस में रूस और चीन गैर हाजिर रहे। रहनुमाओं ने यूक्रेन के खिलाफ किसी भी जौहरी खतरे को मुस्तरद कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करते हैं खबरों की तफसील। इको फ्रेश डिटर्जेंट स्ट्रिप इनटू द वॉशर फॉर अ कन्वीनियंट इको फ्रेंडली येट पावरफुल वॉश। हाइपोएलर्जेनिक सेफ फॉर सेंसिटिव स्किन। से नो टू बल्की प्लास्टिक जग्स एंड बॉटल्स। नो मोर मेजरिंग एंड स्पिलिंग। Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी वर्क पीएनपी एंड पीआर वीजास। गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। वेलकम बैक। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ईद उल अज़हा पर अपना खसूसी बयान जारी किया है। जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि गजा में मसायब और कनाडा में बढ़ता इस्लामोफोबिया ईद के जश्न पर भारी है। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ईद उल अज़हा पर अपना खसूसी बयान जारी किया है। जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि गजा में मसायब और कनाडा में बढ़ता इस्लामोफोबिया ईद के जश्न पर भारी है। ट्रूडो का कहना था कि कनाडा और दुनिया भर के मुसलमान ईद उल अज़हा मनाएंगे और हज के अख्तिताम को मनाएंगे। ईद उल अज़हा इस्लाम की मुक़द्दस तरीन तारीखों में से एक है, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी और अकीदत की याद दिलाती है। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि इस वक्त के दौरान कनाडा भर के मुसलमान अपनी मकामी मस्जिद में नमाज अदा करने, प्यारों के साथ खाना बांटने और ज़रूरतमंदों को खाना फराहम करने के लिए जमा होंगे, जैसा कि मुस्लिम कम्युनिटीज़ एहसान, बेलौसी और खैरात के साथ ईद मनाते हैं। हमें याद रखना चाहिए कि ये इकदार भी कैनेडियन इकदार हैं। ट्रूडो का कहना था कि इस साल तकरीबात गमनाक होंगी, क्योंकि गजा में इंसानी बहरान बदस्तूर जारी है। रफा समेत गजा में इंसानी मसायब का पैमाना तबाहकुन है। हम गजा में फौरी जंगबंदी और खत्ते में देरपा अमन की ज़रूरत का आदा करते हैं। ट्रूडो का कहना था कि हमारी कम्युनिटीज़ में इस्लामोफोबिया और अरब मुखालिफ नस्ल परस्ती में इजाफे के दरमियान हम हर किस्म की नफरत के ख़िलाफ़ खड़े हैं। मुस्लिम बिरादियों ने मजबूत और मतनू कनाडा की तामीर में मदद की, जिसे हम जानते और प्यार करते हैं, और हम हमेशा उनके साथ खड़े रहेंगे। कनाडा की हुकूमत की जानिब से मैं ईद उल अज़हा मनाने वाले तमाम लोगों को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि रूस को यूक्रेन के बच्चों को ले जाने की नस्लकुशी के लिए जवाबदेह होने की ज़रूरत है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि रूस को यूक्रेन के बच्चों को ले जाने की नस्लकुशी के लिए जवाबदेह होने की ज़रूरत है। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने G7 आलमी सरबराह इजलास के अख्तिताम पर कहा कि रूस और यूक्रेन दोनों ममालिक के दरमियान अमन की बहाली पर तवज्जो मरकूज़ की जाए। रूस को नस्लकुशी के एक अंसर के लिए जवाबदेह होना चाहिए, जो वो हज़ारों यूक्रेनी बच्चों को उनके घरों से निकाल कर और उनकी यूक्रेनी शनाख्त को मिटाने की कोशिश कर रहा है। दो रोज़ा वीकेंड समिट में 90 से ज़ायद ममालिक ने शिरकत की, जिसका मकसद फरवरी 2022 से जारी जंग को ख़त्म करने के रास्ते पर बातचीत करना था। एक मुश्तरका बयान जिस पर ज़्यादातर शुरका ने दस्तखत किए थे,
یوکرین کی علاقائی سالمیت کو کسی بھی امن معاہدے کی بنیاد بنانے کا مطالبہ کیا گیا تھا، لیکن ٹروڈو کی بنیادی توجہ تنازعات میں پھنسے یوکرائنی بچوں پر تھی۔ ٹروڈو کا کہنا تھا کہ آنے والے مہینوں میں کینیڈا اس جنگ کی انسانی قیمت پر کام کو آگے بڑھانے کے لیے وزرائے خارجہ کے اجلاس کی میزبانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس سے قبل وزیر اعظم نے کہا کہ عالمی برادری کو نہ صرف روس کی طرف سے اٹھائے گئے تقریباً 20,000 یوکرائنی بچوں کی طرف توجہ مبذول کرنی چاہیے، بلکہ ان کی واپسی کے لیے کام کرنا چاہیے، اور اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ روسی صدر ولادیمیر پوتن اور اس میں ملوث افراد کو انسانیت کے خلاف ان جرائم کے لیے جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم کے شکار فلسطینیوں نے اسرائیلی بمباری سے تباہ مساجد اور عمارتوں کے ملبے پر نماز عید ادا کی، جبکہ اسرائیلی فوج کے حملوں میں مزید 5 بچوں سمیت درجنوں افراد شہید ہو گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم کے شکار فلسطینیوں نے اسرائیلی بمباری سے تباہ مساجد اور عمارتوں کے ملبے پر نماز عید ادا کی، جبکہ اسرائیلی فوج کے حملوں میں 5 بچوں سمیت درجنوں افراد شہید ہو گئے۔ غزہ میں اسرائیلی حملوں کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ مسجد اقصی میں نماز عید کی ادائیگی پر بھی پابندیاں برقرار ہیں اور فلسطینی جوانوں کا داخلہ روک دیا گیا۔ اسرائیلی فوج کی جارحیت بے جان رکاوٹوں اور پابندیوں کے باوجود مسجد اقصی تکبیرات سے گونج اٹھی۔ غزہ میں فلسطینیوں نے اپنے تباہ شدہ گھروں کے ملبے پر نماز عید ادا کی۔ اس موقع پر غزہ کے غیور عوام کا جذبہ دید تھا۔ دوسری جانب 40,000 سے زائد فلسطینی قبلہ اول میں داخل ہو کر عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے مسجد اقصی میں عید الاضحیٰ کی نماز پڑھنے کے لیے آنے والے مسلمانوں پر حملہ کیا اور تشدد کا نشانہ بنایا۔ قابض فوج نے مسجد اقصی کے صحن میں توڑ پھوڑ کی، نمازیوں کے شناختی کارڈز چیک کر کے ان کو ہراساں کیا، نمازیوں کی نقل و حرکت میں خلل ڈالا۔ امریکی صدر، وزیر خارجہ، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور کینیڈا کے وزیر اعظم سمیت متعدد عالمی رہنماؤں نے عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے عید کی مبارکباد دیتے ہوئے اپنے بیان میں کہا کہ اس بار عید ایسے وقت آئی ہے جب بہت سے مسلمان شدید اذیت میں مبتلا ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے مزید کہا، ہم جبر، تنازعات، اسلاموفوبیا اور نفرت پر مبنی تشدد کا سامنا کرنے والوں کے ساتھ ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے برگنسٹاک ریزورٹ میں یوکرین میں امن کے سلسلے میں منعقدہ سربراہ اجلاس نے ولادیمیر پوتن کی جنگ بندی تجویز مسترد کر دی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سوئٹزرلینڈ کے برگنسٹاک ریزورٹ میں یوکرین میں امن کے سلسلے میں منعقدہ سربراہ اجلاس نے ولادیمیر پوتن کی جنگ بندی تجویز مسترد کر دی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یوکرین امن کانفرنس میں روس اور چین غیر حاضر رہے۔ سوئٹزرلینڈ سمٹ میں چین کی عدم شرکت نے اس اجلاس کی اہمیت پر سوال کھڑا کر دیا۔ روس نے بھی اسے بے فائدہ قرار دے کر مسترد کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق ہفتے کے روز شروع ہونے والا سوئٹزرلینڈ سربراہی اجلاس کا مقصد روس پر یوکرین پر اپنی جنگ ختم کرنے کے لیے دباؤ ڈالنا تھا، لیکن ماسکو کی طاقت پر اتحادی چین کی عدم موجودگی سے یہ اجلاس بے اثر ثابت ہونے کا امکان ہے۔ تقریب میں امریکہ کی نائب صدر کیملا ہیرس اور برطانیہ، کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی اور جاپان کے رہنماؤں نے شرکت کر کے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اٹلی اور جرمنی کے رہنماؤں نے یوکرین میں جنگ کو روکنے کے لیے ولادیمیر پوتن کی جنگ بندی کی شرائط کو سختی سے مسترد کر دیا۔ اٹلی کی وزیر اعظم جارجیا میلونی نے روسی صدر کے منصوبے کو پروپیگنڈا قرار دیا اور کہا یہ تجویز دراصل یہ ہے کہ یوکرین کو یوکرین سے دستبردار ہونا چاہیے۔ جرمن چانسلر اولاف شولز نے اسے عامرانہ امن قرار دے کر مسترد کیا۔ سربراہی اجلاس میں جاری کردہ اعلامیے میں یوکرین کی علاقائی سالمیت کی توثیق کی گئی اور اس کے خلاف کسی بھی جوہری خطرے کو مسترد کیا گیا۔ خیال رہے کہ جمعے کے روز ولادیمیر پوتن نے کہا تھا کہ وہ جنگ بندی پر رضامند ہوں گے اگر یوکرین ان 4 خطوں سے اپنی فوجیں واپس بلا لے جن پر روسی جزوی طور پر قابض ہیں۔ اس اجلاس میں 90 سے زائد ممالک اور عالمی ادارے شرکت کر رہے ہیں۔ یوکرین پر روسی حملے کے بعد یہ یوکرین کے حق میں ہونے والا سب سے بڑا اجتماع ہے، جس میں روس کو تو مدعو نہیں کیا گیا، تاہم چین بھی دعوت کے باوجود اجلاس میں شرکت نہیں کر رہا، لہٰذا اس اجلاس کے ذریعے کسی اہم پیش رفت کی توقعات کم ہی ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستانی اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔